अस्सलाम वालेकुम लिब्रा दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस वीक 27 अप्रैल से 3 मई तक किस किस्म का होगा आपका एस्ट्रोलॉजिकल पोजीशन क्या कहती है, किन चीज़ों से हमें रोकती है, किच कुछ काम हमें ज़रूर करने चाहिए। इस सिलसिले में जो गाइडेंस है वो मैं लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। जैसा कि आपको पता है कि आपका 7th हाउस एरीज़ है और एरीज़ के बारे में मैंने बहुत से प्रोग्राम भी किए थे, सिर्फ़ ये चीज़ बावर करवाने के लिए कि एरीज़ के लिए और लिब्रा के लिए एक म्यूचुअल इस तरह का टाइम है जो बड़ा चैलेंजिंग टाइम है, ज़रा-सा डिफ़िकल्ट टाइम है। तो आपके साइन में चूँकि आपका ये 7th हाउस है, लिब्रा का 7th हाउस एरीज़ होता है और एरीज़ में प्लैनेट सैटर्न जिसे ज़हल कहते हैं, उसकी मौजूदगी, मार्स की मौजूदगी, मरकरी की मौजूदगी, ये 2-3 चीज़ों से हमें बड़ा अच्छे तरीके से आगाह भी करती है। जहाँ कुछ चीज़ें प्रिकॉशन के लिए हैं, जहाँ कुछ चीज़ें हमें थोड़ा-सा डिस्टर्ब करती हैं, वहाँ अल्लाह ताला की तरफ से साथ-साथ जिसे कहते हैं कि मुश्किल के साथ-साथ आसानियाँ भी आती हैं। उन आसानियों में प्लैनेट जुपिटर, जिसे खुदा की रहमत कहते हैं, ये आपके 10वें घर में भी अच्छे तरीके से मौजूद है और एग्ज़ॉल्टेड है। कैंसर हाउस में जब जुपिटर होता है तो बहुत अच्छी पोज़ीशन में होता है। टॉरस साइन जो है उसमें सन की मौजूदगी है, वो आपका 8th हाउस है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ों के बारे में डिसीजन मेकिंग ज़रा डिफ़िकल्ट होती है। यानी यूँ दिखाई देता है कि जैसे आप कुछ मामलात से ज़िंदगी में कुछ फ़ैसला तो करना चाह रहे हैं, लेकिन उन फ़ैसलों की वजह से इनडिसाइसिव हैं, कन्फ्यूज़ हैं, थोड़ा-सा डिसीजन मेकिंग में डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ रहा है। अच्छा, ये वो टाइम होता है कि जहाँ हमें एस्ट्रोलॉजिकली एडवाइस ये दी जाती है, होना भी ये चाहिए कि हम अगर किसी चीज़ के बारे में, किसी फ़ैसले के बारे में तब्ज़ब का शिकार हैं, कन्फ्यूजन का शिकार हैं, हमें कोई चीज़ें समझ नहीं आ रही, तो बेहतरीन सब्जेक्ट होता है मशावरत करना, यानी मशवरा कर लेना हमेशा हमारे लिए बेहतर और फ़ायदेमंद साबित होता है। तो सर फ़ैसला साज़ी के लिए, मुश्किलात के लिए बेहतर होगा कि आप अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट है जो आपकी समझ से बाहर है, कोई ऐसा काम है जो आपकी समझ से बाहर है, तो उससे रिलेटेड लोगों के साथ मशावरत करना बेहतर होगा। दूसरी सूरत में ये है कि आप थोड़ा-सा टाइम लें, चीज़ों को अच्छे तरीके से समझें, फिर फैसले की तरफ आएँ। इसलिए कि ये सैटर्न में 7th हाउस में जब ये होता है, तो ये एक अच्छा साइन तो है, लेकिन मार्स की इसके साथ जब ये मौजूदगी है जो आपका इनकम हाउस है, तो बाज़ माली मामलात में लिए गए फैसले, यानी माली मामलात से मुराद मेरी ये है कि आपकी जॉब से रिलेटेड, आपके बिज़नेस से रिलेटेड, आपकी पार्टनरशिप से रिलेटेड, इन सारी चीज़ों से मुतालिक अगर कोई भी फ़ैसला करते हैं और वो लॉजिकल नहीं होता, इमोशनल होता है। इमोशनल इसलिए होता है कि जब 7th हाउस में ये 3-4 सितारे जिसे नेगेटिव प्लैनेट कहा जाता है, इकट्ठे होते हैं, तो हम कभी-कभी अपने बहुत अच्छे कोलीग से, दोस्तों से भी मुतनफ़्फ़र होते हैं, शाकी होते हैं। उसकी वजह से कुछ लोग ऐसा टाइम होता है जहाँ जॉब स्विच ओवर करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, ऑप्टिमिस्टिक भी होते हैं क्योंकि जुपिटर आपके 10th हाउस में है। लेकिन स्किर जब ये बनती है तो वहाँ पे एडवाइस ये होता है कि आहिस्ता, धीमे, धीरे से इमोशनल कोई डिसीजन नहीं होना चाहिए। हाँ, अगर आपने कोई ऑलरेडी होमवर्क कर रखा है, आप इस वक़्त से पहले से जॉब स्विच ओवर करना चाहते थे और आपको किसी दूसरी जॉब के सिलसिले में, दूसरी काम के सिलसिले में कोई ऑफ़र आ चुकी है, आपके हाथ में है, तो फिर स्विच ओवर करना यानी ये है कि मई और जून में स्विच ओवर करना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, बेहतर होगा, वहाँ ये स्टेप आप ले सकते हैं। इसीलिए मनी मैटर्स जहाँ है, कोई चीज़ बेचनी हो, कोई चीज़ खरीदनी हो, उस सिलसिले में भी आपको मार्केट ट्रेंड, प्रॉपर्टी वैल्यू, प्रोडक्ट वैल्यू अच्छे तरीके से इवैल्यूएट करना चाहिए और फिर उसका कोई स्टेप लेना चाहिए। दूसरा ये एक ऐसा-सा सब्जेक्ट है जहाँ मैं अमूमन मना करता हूँ कि जब आपका रूलिंग प्लैनेट 2nd हाउस इनकम का सैटर्न, जब वो सॉरी मार्स सैटर्न के साथ जब आपके ज़हल के साथ 7वें घर में हो, तो वहाँ पे अवॉइड करना चाहिए। लोन को अवॉइड करना चाहिए, परहेज़ करना चाहिए और ख़ासकर ऐसी चीज़ों के लिए जिनका मकसद ज़रूरी इन्वेस्टमेंट ना हो, बिज़नेस ना हो, लग्ज़री हो, कम्फ़र्ट ऑफ लाइफ़ हो, उसे थोड़ा-सा डिले करना बेहतर होता है और उसके लिए क्रेडिट लाइन इख्तियार करना, क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करना, इंस्टॉलमेंट पे जाना बहुत फ़ेवरेबल नहीं होता अनटिल अनलेस कि आपका बजट वेरी कैलकुलेटेड अच्छे तरीके से उसको कैलकुलेट किया हो, उसके बारे में आप आगाह हों कि आपको उससे अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा और टाइमली आप अपनी पेमेंट कर सकेंगे।
تو دوستو یہ تھوڑی سی لمبی ڈسکشن ہے آپ کے مالی معاملات کے سلسلے میں، اور ضروری بھی اس لیے کہ کیونکہ یہاں پہ چیزیں بنی اس طرح کی ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جناب جاب اور منی کے بعد اگلا سٹیپ آ جاتا ہے اپنی پرسنل لائف۔ پرسنل لائف میں سیٹن جب اور زحل بھی اور مارس بھی جب 7th ہاؤس میں ہوتے ہیں تو وہاں پہ یہ تعلقات رشتوں کے بارے میں تھوڑا سا پرابلم کریٹ کر سکتا ہے۔ مارس چونکہ 7th ہاؤس کا رولنگ پلینٹ بھی ہے، وہاں پہ زحل کی جو موجودگی ہے تو وہ یوں ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہمیں اپنے رشتوں میں چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ٹریگر کرتی ہیں۔ بعد نخواستہ ہم بولنا نہیں چاہتے، ابرپٹلی کوئی ایسا بات کر دیتے ہیں، کوئی ایسی ٹونٹ کر دیتے ہیں، ایگو ہماری ایسی ہرٹ ہوتی ہے کہ ہم اپنے پارٹنر آپ کا فیانسے بھی ہو سکتا ہے، آپ کا دوست بھی ہو سکتا ہے، آپ کا بزنس پارٹنر بھی ہو سکتا ہے، یعنی جہاں جہاں آپ کے تعلق ہے وہ، اور اسپیشلی اگر میں یہ کہوں تو اسپاؤس، یور لائف پارٹنر، ان کے ساتھ اگر کوئی ایسی رنجش چپکلش یا کوئی ایسی کھینچا تانی ہے تو اس کو اوائڈ کیجیے گا، اسے لنگر آن نہ کیجیے گا، اور ان موضوعات پہ جن موضوعات کی وجہ سے آپ کا بار بار پرابلم کریٹ ہوتا ہے، ایشو بنتے ہیں، معمولی بات لمبی چوڑی بحث، اور بحث کے بعد پھر وہ میں یہ کہوں گا کہ ناراضگی تک، جنگ و جدل تک اتر آتی ہے۔ ویسے جنگوں کا سیزن بھی یہی چل رہا ہے، تو وہاں آپ کو ان چیزوں کو احتیاط کرنی چاہیے، اوائڈ کرنا چاہیے، اور ایسا ایشو جو وجہ فساد یا ہو اس کو ہر وقت چھیڑنا نہیں چاہیے، اوائڈ کرنا چاہیے۔ پرسنل لائف بھی جیسا ہے اسے افیکٹ کرتی ہے، رومانٹک لائف بھی افیکٹ کرتی ہے، ایون کچھ کپلز کی ایسے میں بیڈ لائف بھی افیکٹ کرتی ہے۔ اور دیکھا یہ گیا کہ جب ایسی پوزیشن ہوتی ہے تو آپ کی فزیکل انٹیمیسی بھی کم ہوتی ہے ود ان یور پارٹنرز، آپ ڈسٹینس اختیار کر لیتے ہیں، کیونکہ آپ کی جسے کہتے ہیں کہ نیچرل انسٹنکٹ کے اوپر آپ کی ایموشنل اور ایگو جو ہے وہ حاوی ہو جاتی ہے۔ تو یہی چیز ہوتی ہے جو بعض کا بڑھتے بڑھتے ہمیں دور کر دیتی ہے، اس لیے اس کو آپ نے بڑے کیئرفلی احتیاط کے ساتھ ہینڈل کرنا ہے، اور چھوٹی سی باتوں کو بڑا نہیں کرنا، جسے کہتے ہیں بات کا بتنگڑ نہ بنائیں، کل مکان دی کوشش کرو، ٹھیک ہے، ادروائز چیزیں خراب ہوتی ہیں۔ یہ ہے آپ کی اس زندگی سے ریلیٹڈ۔ سیکنڈ یہ ہے کہ میرج کے پوائنٹ آف ویو سے جوپیٹر 10ویں گھر میں آتا تو کچھ آپشنز لے کے آتا ہے، ایسے کپلز جو شادی کرنا چاہتے تھے ان کے لیے بھی بہتر فیوریبل ٹائم ہے، لیکن یہ ایسا ٹائم ہے کہ جہاں ہم کہتے ہیں کہ ذرا وقت لینا چاہیے۔ اگر آپ انگیجمنٹ کر رہے ہیں، پسند ہے، تو شادی کے لیے تھوڑا سا وقت لیں، ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کریں، پھر کوئی کمٹمنٹ کریں، پھر میرج کی طرف جائیں، تو وہ زیادہ بہتر اور فائدہ مند ہوگا۔ بزنس پارٹنرشپ میں نے آپ سے پہلے بات کر دی تھی۔ ہیلتھ سے ریلیٹڈ اگر میں یہ بات کروں تو یہ زیادہ کنسرن پیریڈ ہے آپ کا۔ اس میں مارچ اینڈ سیٹرن اور یہ ساری چیزیں جب ہوتی ہیں تو یہاں پہ تھوڑی سی پرانی چیزیں، پرانی بیماریاں ٹریگر کرتی ہیں، آ جاتی ہیں، اور خاص کر ایسے لوگ جو کرونک پیشنٹ ہیں، ڈائبیٹک ہیں، بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں، سارا کچھ ہے، تو آپ کے لیے یہ فیکٹر جو ہے یہ ذرا سا زیادہ میٹر کرتا ہے، آپ کو زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ جنرلی یہ ہیلتھ کے لیے اچھا پیریڈ ہے، کیونکہ گرم ہاؤس میں سورج کی جو پریزنس ہے وہ اسٹرانگ اینگل سے موجود ہے، اسے کوئی ایسا بیڈ اسپیکٹ نہیں مل رہا، تو اپنی صحت کا خیال بھی رکھنا آپ کو چاہیے۔ ٹریول ٹائم کے حوالے سے اگر میں یہ بات کروں، اٹس اے گڈ، بزنس پرپز کے لیے کام کے سلسلے میں سفر کی آپ کی کوئی ضرورت پیش آتی ہے تو آپ اسے بخوبی سفر کو اختیار بھی کر سکتے ہیں، جا بھی سکتے ہیں، مقاصد سفر انشاءاللہ حل بھی ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ بچوں سے متعلق، تعلیمی معاملات سے متعلق اگر میں کہوں تو یہ تھوڑا سا کنسرن بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ مجھے یوں دکھائی دیتا ہے کہ کچھ لوگ، کچھ پیرنٹس اینڈ کچھ بچے، ان کا کنسنٹریشن لیول یا انٹرسٹ ایسا ان کی اس ایریا میں وہ اتنا زیادہ نہیں ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ کے بچے چھوٹے سے مراد ہے کہ ٹین ایجر بھی ہیں، تو ذرا سا انہیں کمفرٹیبل کیجیے گا، ان کے معاملات زندگی میں سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایڈوائس کی ضرورت ہے تو وہاں پہ بھی آپ کو ایڈوائس بڑی پیار اور محبت کے ساتھ دینی چاہیے، کیئرفلی دینی چاہیے، تاکہ بچے ہرٹ نہ ہو، افینڈ نہ ہو، کیونکہ سیٹن جب آتا ہے 7ویں گھر میں تو بعض کا ہوتا ہے بچے سن تو لیتے ہیں، پھر وہ معاف ہو جاتے ہیں، اتنی اٹینشن دے نہیں پاتے، تو اسٹڈی بجائے آپ بہتری کے لیے کر رہے ہیں لیکن تعلیمی معاملات زیادہ ان کے مزاج کی وجہ سے سفر کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ پلانٹری پوزیشن ہے اس ویک کی، اور دوسری ریکویسٹ آپ سے کہ ایک پروگرام میں لوڈ کر رہا ہوں جس میں میچ میکنگ، جو آپ کی ریکویسٹ آتی تھی کہ جی ہم کس زوڈیکل سائن کے ساتھ بہتر میچ کرتے ہیں، اس سلسلے کا ایک بڑا انیشیل بریف پروگرام ہے جو آپ دیکھیں گے
لیکن اس کے بعد ڈیٹیل پروگرام بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے آئیں گے۔ چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، دوستوں سے شیئر بھی کیجئے، یہ میری ہمیشہ کی طرح آپ سے ریکویسٹ ہے۔ اور اگر آپ نئے سننے والے ہیں تو یہاں بھی میری ریکویسٹ ہوگی کہ سن کے ایک دفعہ چینل سبسکرائب ضرور کیجئے گا، آپ کو بہت اچھی اچھی چیزیں سننے اور دیکھنے کو ملے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے، خدا حافظ۔